أمور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثات بدعة كل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم میرے محترم بھائیو اسلام وہ بہترین ضابطہ حیات ہے جس کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کائنات کے اندر بسنے والے جتنے انسان ہیں اور ان انسانوں کے جتنے مسائل ہیں مصائب ہیں امراض ہیں پریشانیاں ہیں دکھ ہیں درد ہیں غم ہیں رنج ہیں تکلیفیں ہیں ہر چیز کا حل بتلایا ہے اسلام علاج ہے اسلام آپ کے غموں کا مداوا ہے اسلام آپ کی بقا ہے اسلام دونوں جہانوں کی خیر ہے اسلام زندگی ہے اور آج ہم مردہ کیوں ہیں کیونکہ ہمارے جسموں سے اسلام نکل گیا ہماری روحوں سے اسلام نکل گیا میرے محترم بھائیوں اسلام حقیقت ہے اسلام سچائی ہے اسلام اللہ کے حکموں کو 100% پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پہ چلنے کا نام ہے اور آج ہم نے اللہ کے حکموں کو اور پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کو چھوڑ دیا اسی وجہ سے ہم پوری دنیا میں سب سے زیادہ ذلیل و رسوا ہیں عزت چاہتے ہو صحت چاہتے ہو تندرستی چاہتے ہو وقار چاہتے ہو نام چاہتے ہو اپنی زندگیوں میں سکون چین آرام راحت تسکین اطمینان چاہتے ہو واپس لوٹ آؤ واپس لوٹ آؤ اپنے اصل کی طرف اپنے دین کی طرف اپنے اسلام کی طرف جو اسلام پہ آئے گا وہ دونوں جہانوں میں عزت پائے گا وہ دونوں جہانوں میں عزت پائے گا اور جو اسلام سے جتنا منہ موڑ لے گا میرے محترم بھائیوں وہ اتنا پریشان ہوگا ذلیل ہوگا رسوا ہوگا اور آج پوری کائنات میں ہمارے ذلیل و رسوا ہونے کے پیچھے سبب کیا ہے ہم نے اسلام کو چھوڑا ہے ہم نے دین کو چھوڑا ہے ہم نے اپنے اللہ کے حکموں کو پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نورانی طریقوں کو چھوڑا ہے جس کی وجہ سے ہم ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں میرے محترم بھائیوں سب سے پہلے ہم اللہ سے عہد کریں اے اللہ آج سے پہلے جو ہوا ہم سچے دل سے اس کے اوپر توبہ کرتے ہیں اے اللہ ہمیں معاف فرما دے اللہ ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرما دے اللہ آج سے پہلے جو زندگی گزاری اس کو درگزر کر دے اللہ آج کے بعد ہمیں توفیق دے کہ ہم 100% پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کو سب سے پہلے سمجھیں ان کو جانیں اور اس کے اوپر 100% عمل کریں اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے سارے گناہوں کو معاف کر دے اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وقبیرنا وذکرنا وانسانا اللہم من احییت منا فحی للاسلام ومن توفیت منا فتوفہ علی الایمان سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین Thank you.